نصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے محترم پرنسپل صاحب اور میرے استاد اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے تیرا من زیادہ ہی بہتر ہے حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ایک درویش کو دعوت پر بلایا گیا ان کے پاس حجاج بن یوسف جو کہ کم و بیش 120,000 مسلمانوں کا قاتل تھا بغداد میں ان کے پاس آیا حجاج بن یوسف نے اس دور درویش سے یہ کہا کہ میرے حق میں دعا کریں اس درویش نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہا اے اللہ حجاج کو موت دے دے حجاج بن یوسف نے جب اس درویش کی بات سنی تو گھبرا گیا اور کہنے لگا کہ یہ کیا دعا کرتے ہیں اس درویش نے کہا کہ میری یہ دعا تیرے لیے اور دیگر تمام مسلمانوں کے لیے حق میں بہتر ہے اے مظلوموں کو تنگ کرنے والوں تیرے ظلم کا بازار کب تک گرم رہے گا تیری یہ حکومت تیرے کسی کام کی نہیں اور تیرا مر جانا ہی بہتر ہے کیونکہ تیری وجہ سے اللہ عزوجل کی مخلوق کا جینا دوبر ہو گیا ہے مقصود بیان حضرت شیخ سعدی اس حقائق میں بیان کرتے ہیں کہ اے ظالم حکمرانوں تم اپنے ظلم کی بدولت اللہ عزوجل کے غضب کو دعوت دیتے ہو اور اللہ جب مظلوم اللہ عزوجل کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو اللہ عزوجل اس کی دعا کو رد نہیں کرتا اور اس کی حمایت کرتا ہے